मसह करने का तरीका, यानी उसका मेथड क्या होगा मसह का, किस तरह से जो है मसह करना। तो मसह करने का तरीका ये है कि मोजों पर, यानी जो लेदर सॉक्स है, हुफैन पर मसह करने का मस्तून तरीका ये है कि दाएं हाथ की उंगलियों को मतलब वेट करके, उसको गीला करके, उसको पानी में जो है वो भिगो कर तर करके दाएं पाँव की उंगलियों पर, और बाएं हाथ की तर उंगलियां जो है वो तर करके उनको गीला कर कर जो है वो बाएं पाँव पर बाएं पाँव पर जो है वो फेरना है, यानी मसह करना है उससे। रखी जाए, उंगलियों पर रखी जाए, यानी पैर की उंगलियों से स्टार्ट करना है, जहाँ जैसे कि हम सामने मतलब स्लाइड में वीडियो पर भी देख रहे हैं कि जो शख्स मसाह कर रहा है तो वो मतलब उंगलियों को पाँव की उंगलियों पर रख रहा है, और पाँव की उंगलियों पर रख कर, यानी तर करके उनको पाँव की उंगलियों पर रखना है, और पाँव की उंगलियों पर मसाह करते हुए उसको शुरू से जो है वो, यानी वहां से नीचे से उंगलियों की तरफ से मसाह करते हुए ऊपर तक जाना है। इस तरह से जो है वो मसाह करना है, मतलब वुजू में जो है वो पाँव धोने के बजाय इस तरह से जो है वो मसाह कर लेना काफी होगा। तो सीधे हाथ की उंगलियां तर करके सीधे हाथ पर, और उल्टे हाथ की यानी बाएं हाथ की जो है वो उंगलियां तर कर कर बाएं हाथ पर। तो इस तरह से जो है वो मसाह करना, और इसको उंगलियों से जो है वो खींचते हुए टखनों टखनों से ऊपर तक जो है उनको ले जाना है, खींचते हुए, यानी जहां से, यानी उंगलियों से शुरू करना है और उंगलियों से खींचते हुए मतलब खींचते हुए उसको ऊपर तक, टखनों के ऊपर तक उसको ले जाना है। तो इस तरह से जो वो मसाह करना, ये मसाह का जो मस्तून तरीका है। और बेहतर ये है कि इसमें मतलब जो है वो मसाह के लिए अंदरूनी हिस्सा, यानी हथेली का जो हिस्सा है, अंदर का हिस्सा, ये इस्तेमाल कर जाए। इस तरह से जो हाथ का पुष्ट का जो है वो हिस्सा, इसको पीछे से फेरना, इस तरह से जो करना, ये बेहतर तरीका है। और ये मतलब जो है वो मतलब मस्तून तरीका नहीं, बल्कि मस्तून तरीका और सही तरीका ये है कि हाथ की हथेली की तरफ से, यानी अंदर पेट की तरफ से जो है वो मसा किया जाए, इस तरह से जो उल्टे हाथ से जो है वो मसा न किया जाए। और इसी तरह जो है वो मसाह के अंदर जो है वो तकरार, यानी उसको बार बार नहीं करना है, बल्कि एक ही मर्तबा जो है मसाह करना है। जिस तरह पाँव धोते वक्त जो 3 मर्तबा पैरों को धोना, तो इस तरह से जो वो यहाँ पर 3 मर्तबा नहीं करना है, बल्कि सिर्फ एक मर्तबा, जिस तरह हमने तयम्मुम के अंदर भी देखा था कि सिर्फ पाक मिट्टी पर मारकर हाथों को, यानी एक ही मर्तबा जो चेहरे का और एक मर्तबा जो है दोनों हाथों का मसाह करना है। तो 3 मर्तबा नहीं, बल्कि सिर्फ एक ही मर्तबा ये मसाह किया जाएगा। तो ये हुआ मसाह का तरीका, मेथड ऑफ मसाह। हम वीडियो के अंदर भी साफ तौर पर, वाज़ेह तौर पर हम देख रहे हैं कि वो शख्स जो है वो सामने किस तरह मौजू पर मसाह कर रहा है। तो इस तरह से वुजू के अंदर पाँव धोने की बजाय मसाह करना ये काफी हो जाएगा। इसके बाद जो है मसाह की मुद्दत है। तो मसाह की मुद्दत से मुराद मतलब ड्यूरेशन ऑफ मसाह, यानी उसकी वैलिडिटी जो है वो कब तक होगी। तो उसकी वैलिडिटी जो है वो, इस वैलिडिटी को समझने से पहले हम एक बात ये समझ ले कि इसका ताल्लुक किससे, वैलिडिटी का ताल्लुक किससे है। तो मसाह की मुद्दत एक होती है, मसाह की मुद्दत ये चीज है कि फॉर एग्जांपल एक शख्स ने वुजू कर लिया, एक शख्स ने जो है वो वुजू कर लिया। अब वुजू करने के बाद उसका मसाह की उसकी मुद्दत कब से शुरू मानी जाएगी, जैसा कि स्लाइड के अंदर जो दूसरा क्वेश्चन मतलब नीचे के मतलब हिस्से में जो ये है कि व्हेन डज द ड्यूरेशन बी, कि कब से जो है वो मसाह की मुद्दत शुरू होगी। तो मसाह की मुद्दत जो शुरू होती है वो इसके बाद शुरू होती है हदस लाहिक होने के बाद। फॉर एग्जांपल एक आदमी ने सुबह के वक्त वुजू कर लिया, सुबह फजर की नमाज के वक्त उसने 6 बजे फॉर एग्जांपल उसने वुजू कर लिया, और 6 बजे वुजू करने के बाद उसने मोजे पहन लिए, लेदर सॉक्स जो है उसने पहन लिए। तो अब इसकी मुद्दत कब से शुरू होगी, मसाह करने की इसकी वैलिडिटी कब से शुरू होगी। तो मसा तो ये कर लेगा, लेकिन इसकी वैलिडिटी जो शुरू होगी ये फॉर एग्जांपल 6 बजे उसने वुजू करने के बाद, यानी मोजे पहनने के बाद, इसका मतलब फॉर एग्जांपल 7 बजे मानकर चलो इसको मतलब इस्तिंजा का तकाजा होता है, ये वॉशरूम जाता है। तो ऐसी सूरत में, वॉशरूम जाने की सूरत में उसको जो है वो हदस लायक हो गया, उसकी वुजू टूट गई। तो जब से हदस लायक होगा, जब से उसकी वुजू खत्म होगी, उस वक्त से उसकी वैलिडिटी जो है वो शुरू होगी। और ये वैलिडिटी जो है वो, इसकी जो ड्यूरेशन है वो मुकीम के लिए, यानी जो आदमी रेसिडेंशियल है, मतलब अपनी अपनी जगह पर रहने वाला है, तो ऐसी सूरत में उसको 24 घंटे की जो है वो वैलिडिटी है, 24 आवर्स।
اور اگر وہ مسافر یعنی سفر میں ہے تو ایسی صورت میں جو ہے وہ اس کو 72 گھنٹے یعنی 3 دن اور 3 رات کی جو ہے وہ اس کو مطلب اس کو جو مسح کی مدت حاصل ہوگی. تو اس کی مدت جو شروع ہوگی وہ 24 گھنٹے. تو ہم نے جو ایگزامپلس دیکھے، ایگزامپل جو ہم نے دیکھا ہم نے سنا ہے کہ جب جیسا میں نے بھی کہا کہ 6 بجے کسی نے وضو کیا، اس پر موزے پہنے، اور پھر جو 7 بجے اس کو حدث لاحق ہوا، تو 7 بجے جس وقت اس کو حدث لاحق ہوا اس وقت سے اس کا وقت مسح کا وقت جو ہے وہ مدت جو ہے وہ شروع ہوگی. چاہے پھر وہ وضو کبھی بھی کرے، اس کو حدث لاحق ہوا 7 بجے، لیکن اگر وہ 10 بجے بھی وضو کرتا ہے، 12 بجے بھی وضو کرتا ہے، یا ڈائریکٹلی اگر ظہر کی نماز کے وقت 1 بجے کے وقت بھی اگر وضو کرتا ہے، تب بھی اس کا جو مسح کی جو مدت شروع ہوئی ہے وہ 7 بجے ہی شروع ہوئی ہے، اس لیے کہ 7 بجے اس کو حدث لاحق ہوا ہے. تو جب سے حدث لاحق ہوگا اس وقت سے ہی اس کی جو مسح کی مدت شروع ہوگی. تو یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ مسح کی مدت جو ہے وہ مقیم کے لیے یعنی اپنے گھر پر رہنے والے کے لیے، اپنے ٹھکانے پر رہنے والے کے لیے. اب مقیم اور مسافر کے بارے میں آگے جا کر جب مسافر کی نماز کا تذکرہ آئے گا تو انشاءاللہ اس بارے میں جو ہے وہ انشاءاللہ مفصل بحث ممکن ہے آئے گی کہ مقیم کس کو کہیں گے، مسافر کس کو کہیں گے. اب یہاں پر شارٹ کٹ اتنا ہی سمجھ لو کہ جو اپنے گھر پر رہنے والا ہے وہ مقیم کہلائے گا، اور جو مطلب سفر میں ہے وہ مسافر کہلائے گا. تو مقیم کے لیے 24 گھنٹے 24 آورس، اور جو مسافر ہے جو سفر میں اس کے لیے 72 آورس یعنی 3 دن 3 رات جو ہے وہ مسح کی ویلیڈیٹی رہے گی. تو جیسے میں نے اگزامپل دیا تھا اس ایگزامپل میں اس آدمی کے لیے 7 بجے جب اس کو حدث لاحق ہوا تو 7 بجے سے اس کی مدت شروع ہوئی، تو اس طرح سے اس کو دوسرے دن صبح 7 بجے تک مسح کرنے کی گنجائش رہے گی، اجازت رہے گی. 7 بجنے کے بعد اس کی مدت ختم ہو جائے گی. ایسی صورت میں پھر اس کے بعد وضو کرنے میں اس کو مسح کی اجازت حاصل نہیں ہوگی. آگے کیا مسئلہ اس کے لیے ہوگا وہ بات انشاءاللہ آگے آ رہی ہے. تو بہرحال اب یہ مدت کب سے شروع ہونی ہے یہ بات بھی سامنے آ گئی. اب یہ تو بات ہو گئی مسح مطلب کرنا ہے اور کس طرح سے کرنا ہے، اس کی مدت کب شروع ہوتی ہے، اور یہ کہ مطلب مسح کی مدت کتنی ہے اور کب سے شروع ہوتی ہے. یہ تمام باتیں آ گئی، مسح کا طریقہ بھی ہمارے سامنے آ گیا. اب ایک جو اہم اور جو ضروری بات رہ گئی وہ یہ کہ مسح ہمارا کب تک باقی رہے گا، یعنی یعنی مسح ٹوٹتا کیسے، جس طرح وضو ٹوٹتی ہے تو اس طریقے سے جو مسح بھی ٹوٹتا ہے یا نہیں، اور اگر ٹوٹتا ہے تو وہ کس طرح ٹوٹتا ہے، مسح کو توڑنے والی چیزیں کیا ہے، مسح کے نواقص کیا ہے. تو ان کو جو ہے وہ آگے بیان کیا جا رہا ہے. تو مسح کے نواقص اور کچھ ضروری احکام آگے آ رہے ہیں. جیسے کہ ہم وضو کے اندر دیکھے تھے نیولیفائر آف وضو، تو یہاں پر بھی جو مسح کے بھی کچھ جو ہے وہ نیولیفائر ہے کہ جن کے ذریعے سے جو مسح کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے. تو ان میں سب سے پہلی چیز یعنی پہلے نمبر پر جو ہے وہ یہ ہے کہ موضوع پر مسح وضو کی صورت میں ہے، غسل واجب ہو تو موزے اتار کر پاؤں دھونا ہی ہوگا. یعنی اگر وضو کر رہا ہے آدمی تو وضو کرنے کی صورت میں اس کو مسح کرنے کی اجازت ہے. اگر اس کو بڑا حدث لاحق ہوتا ہے، جیسے پیچھے بھی بات آئی ہے کہ اگر اس کو جنابت لاحق ہوتی ہے، غسل کی حاجت اس کو پیش آتی ہے، وہ اس حالت میں اس کنڈیشن میں آ جاتا ہے کہ اس پر غسل فرض ہو گیا، واجب ہو گیا، تو اب ایسی صورت میں اس کے لیے وہ مسح ختم ہو گیا. اس کے لیے مسح کرنا کافی نہیں ہوگا، اس کو مکمل طور پر جو پاؤں کو دھونا پڑے گا، تب جا کر اس کا جو ہے وہ غسل صحیح مانا جائے گا. غسل میں صرف موضوع پر مسح کرنا ہی اس کے لیے صحیح اور جائز نہیں ہوگا، درست نہیں ہوگا. آگے جو دوسری چیز بیان کی جا رہی ہے وہ یہ کہ جن باتوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ اس سے مسح بھی ٹوٹ جاتا ہے. ما قبل میں جو ہے وہ نواقض وضو کے اعتبار سے ساری باتیں تفصیلی طور پر ہمارے سامنے آئی ہیں کہ کن کن چیزوں سے، کن کن باتوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے انہی چیزوں سے مسح بھی جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. وہ چیزیں لاحق ہونے کے بعد اور وہ چیزیں سامنے مطلب یعنی وہ چیزیں پیش آنے کے بعد، وہ کنڈیشنز آدمی کے اوپر آنے کے بعد اس کا جو ہے وہ مسح باقی نہیں رہتا بلکہ مسح جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. اسی طرح جو دونوں یا ایک موزہ اتار دیا جائے اور پاؤں کا اکثر حصہ جو نکل کر موزے کی پنڈلی کے حصے میں آ جائے تو اس سے بھی جو موزہ ٹوٹ جاتا ہے. یعنی یہ کہ جو پاؤں کے اندر مطلب مثال کے طور پر جو موزہ پہنا ہوا ہے وہ موزے سے مطلب موزہ اتنا نیچے آ جائے کہ پاؤں کا اکثر حصہ یعنی پاؤں کو اگر
डिवाइड किया जाए, यानी कदम को पूरे डिवाइड किया जाए 50-50% के अंदर, तो 51% भी या 50 से ऊपर, यानी 50% अबो अगर पाव का हिस्सा अगर बाहर निकलता है मोजे से, तो ऐसी सूरत में जो है वो, यानी ऐसी सूरत में यानी मोजे से बाहर आता है वो हिस्सा पाव का, अगर अक्सर हिस्सा, यानी जैसे हमने मतलब एग्जांपल देखा कि 50-50%, यानी दो हिस्सों में कदम को अगर तकसीम किया जाए, तो ऐसी सूरत में 50% से ज्यादा अगर हिस्सा मोजे से उस लेदर सॉक्स से अगर बाहर आ जाता है, तो ऐसी सूरत में वो मसा जो है वो टूट जाएगा, मसा क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इसी तरह जो है वो चौथे नंबर पर हम देख रहे हैं कि मुद्दत गुजर जाए, यानी जो वैलिडिटी और जो ड्यूरेशन बताया गया है मसाह का, मुकीम के लिए 1 दिन और 1 रात है, और मुसाफिर के लिए 3 दिन और 3 रात है। तो ये जब खत्म हो जाएंगे, यानी मुकीम की जो मुद्दत है 24 आवर्स की, वो जब कंप्लीट हो जाएगी, तो ऐसी सूरत में उसका मसा खत्म हो जाएगा, टूट जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई सफर में है, मुसाफिर है, तो मुसाफिर होने की सूरत में 3 दिन और 3 रात 72 आवर्स जो बतलाई गई, जो ड्यूरेशन और जो मुद्दत बतलाई गई, जो वैलिडिटी बतलाई गई, वो खत्म होने पर उसका मसा भी टूट जाएगा, उसका मसा जो है वो खत्म हो जाएगा। तो ये मतलब जो है वो 5 शराइत, चार चार शराइत हो गए, जो है वो मतलब 4 चीजें हो गई नवाकिस की, मतलब जिनसे जो है वो मसा टूट जाता है। 5वें नंबर पर जो नवाकिस में से है वो ये कि अगर मोजे की 2 तह हो, यानी 2 लेयर है, मोजे जो मतलब जो खुफैन जो चमड़े के जो सॉक्स है, लेदर लेदर सॉक्स जो है, उसके अंदर अगर 2 लेयर है, 2 लेयर वाले वो सॉक्स की hayat, वो सॉक्स की मतलब इस तरह से सॉक्स बने हुए कि उसमें 2 लेयर है, तो बताते हैं कि अगर मोजे की 2 लेयर है, तो ऐसी सूरत में एक लेयर अगर निकाली जाए, तो ऐसी सूरत में एक लेयर निकालने की वजह से मसा खत्म नहीं होगा, मसा की जो मुद्दत यानी मसा जो है वो खत्म नहीं होगा, मसा टूटेगा नहीं, बल्कि वो मसा जो है ऐसी सूरत में भी बाकी ही रहेगा, खत्म नहीं होगा। छठी चीज जो है वो नवाकिज में से यानी मसाह को तोड़ने वाली चीजों में से छठी चीज ये है कि मोजों पर मसाह के लिए जरूरी है कि उसको वुजू की हालत में पहना जाए, क्योंकि अहनाफ के यहाँ वुजू में तरतीब वाजिब नहीं है, इसलिए ये भी दुरुस्त है कि पाँव धोकर मोजे पहन ले, फिर वुजू मुकम्मल कर ले, बशर्ते कि वुजू होने तक नाकिज वुजू पेश ना आए। ये एक चीज जो है वो बतलाई गई है कि जैसा हमने दरमियान में पढ़ा है, और दरमियान में हमारी बात सामने आई थी कि मुकम्मल तहारत कामिला के बाद मोजे पहने गए, लेकिन एक बात हमको ध्यान में रखना चाहिए कि अहनाफ के यहाँ पर वुजू में तरतीब वाजिब नहीं है। जैसे कि शवाफे के अंदर तरतीब वाजिब है, यानी शवाफे के अंदर शवाफे के एतबार से वुजू अगर कोई आदमी कर रहा है, तो जो स्टेप वाइज जो वुजू का तरीका बतलाया गया उसी तरीके पर मुकम्मल वुजू करना है उसके लिए लाजिम और जरूरी है। लेकिन अहनाफ के यहाँ पर यह है कि तरतीब न हो, यानी स्टेप वाइज ना करे, बल्कि किसी को आगे पीछे भी करे, लेकिन उसकी अगर नीयत है वुजू की, तो ऐसी सूरत में उसकी उसका जो वुजू सही हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कोई आदमी अगर पहले दोनों पाँव धोता है, फिर दोनों हाथ धोता है, फिर सर का मसा करता है, फिर चेहरा धोता है, और तो मतलब इस तरह से भी जो है उसका वुजू हो जाएगा। लेकिन शवाफे के एतबार से इस तरह वुजू सही नहीं होगा, स्टेप वाइज जिस तरह स्टेप वाइज बतलाया गया है जो तरीका है उसी तरीके पर स्टेप वाइज करना जरूरी। तो यहाँ पर इस मसले में ये बतला रहे हैं कि अगर किसी ने सिर्फ पाँव धो लिया, यानी वुजू की नीयत से, वुजू की नीयत से दोनों पैरों को धोया, और दोनों पैरों को धोने के बाद बाकी वुजू के अमाल किया, बाकी जो अमाल है वो क्या क्या है, फराइज है, मतलब चेहरा धोना है, दोनों हाथों को धोना है, सर का मसह करना है, इन तमाम कामों को उसने कंप्लीट कर लिया, तो उसका वुजू सही हो गया। तो ऐसी सूरत में वो मोजे जो पहना था उसने पैर धोने के बाद, तो पैर धोने के बाद भी जो है वो मोजे जो उसने पहना था वो मोजे पहनना उसके लिए जो है वो सही होगा, इसलिए कि अहनाफ के यहाँ पर जो है वो वुजू में तरतीब जो है वो शर्त नहीं। लेकिन इसमें एक कंडीशंस रहेंगी, एक जरूरी ये रहेगा, ये बात जरूरी रहेगी कि पूरी वुजू कंप्लीट होने तक उसको कोई भी नाकिज पेश ना आए। नाकिज वुजू यानी जो न्यूलिफायर ऑफ वुजू जो हमने पढ़े थे, जो देखे थे, उनमें से कोई भी उसको नाकिज वुजू पेश ना आए, जिससे जो है वुजू टूट जाता है। तो वुजू तोड़ने वाली जो चीजें हैं, तो वुजू तोड़ने वाली चीजों में से कोई भी चीज पेश नहीं आना चाहिए। अगर कोई चीज दरमियान में पेश आती है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए मसह सही नहीं होगा, उसको जो है वो सही तरीके पर मुकम्मल वुजू करना है जरूरी होगी, या है कि फिर से उसको पाँव धोना होंगे तो वुजू की नीयत के साथ, और पैर धोने के बाद जो दूसरे वुजू के अमाल है वो कर सकता है। तो ऐसी सूरत में जो उसका वुजू मुकम्मल होगा और वो मसह करना भी उसके लिए
صحیح ہو جائے گا بعد میں۔ 7ویں نمبر پر جو چیز بیان کی گئی ہے کہ اگر باوضو ہونے کی حالت میں مدت پوری ہو جائے، مدت جو مسح ہے، جو ویلیڈیٹی اور جو ڈیوریشن ہے وہ پورا ہو جائے، ایک آدمی نے وضو کیا، مسح مطلب بعد میں موزے پہنا، مسح کر رہا، اور جب اس کی مطلب اس کی جو ویلیڈیٹی، اس کی جو ڈیوریشن ہے وہ کمپلیٹ ہوئی، اس وقت تو وضو میں تھا۔ فار ایگزامپل جیسے ہمارا ایگزامپل تھا شروع میں، ایک آدمی نے 6 بجے صبح وضو کیا، اور 6 بجے وضو کرنے کے بعد اس نے جو ہے وہ موزے پہنے، لیدر ساکس پہنے، اس کے بعد 7 بجے اس کو حدث لاحق ہوا، تو 7 بجے سے اس کی جو ہے مدت مسح شروع ہوئی ہے۔ تو 7 بجے سے مدت مسح شروع ہونے کے بعد دوسرے دن اس کو 7 بجے تک جو ہے وہ اس کی ویلیڈیٹی رہیں گی، ڈیوریشن آف مسح اس کے لیے ہے، اس کے لیے مطلب اس وقت تک مسح کرنا صحیح ہوگا۔ تو دوسرے دن فار ایگزامپل 7 بجے وہ آدمی وضو کی حالت میں ہے، یعنی اس کو کوئی حدث لاحق نہیں، وہ اس حالت میں ہے کہ اس کا وضو ہے، تو وہ 7 بجے مطلب جب 7 بج جائیں گے، اس کی جو ڈیوریشن کمپلیٹ ہو جائیں گی مسح کی، تو بتاتے ہیں کہ ایسی صورت میں وہ موزے نکالے گا، اور موزے نکال کر جو ہے وہ پاؤں دھو کر موزے پہن لینا جو ہے وہ کافی ہو جائے گا۔ پاؤں دھونا یعنی جب اس کا یہ کمپلیٹ ہو جائے گا، تو کمپلیٹ ہونے کے بعد، ڈیوریشن کمپلیٹ ہونے کے بعد اس کو وہ موزے نکالنا ہوں گے، اور موزے نکالنے کے بعد جو ہے وہ پیروں کو دھونا ہوگا، اور پیر دھونے کے بعد جو ہے وہ پھر سے موزے پہن لینا، یعنی پھر سے جو موزے پہن لینا اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اور موزے پہن کر مطلب موزے پہننا اس کے لیے کافی ہوگا، پھر سے ان موزوں کے اوپر مسح کرنا یہ جو ہے اس کے لیے ضروری نہیں ہوگا۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں ہیں، یہ جو مطلب 7 چیزیں بتلائی گئی، اس کے اندر کچھ مختصر طور پر احکامات بھی آئے مسح کے اعتبار سے۔ تو یہ چیزیں مطلب ہے مسح کے اعتبار سے کہ ان سے مسح جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے، اور اس صورت میں جو ہے مسح ختم ہو جاتا ہے، اس کی مدت کے ختم ہونے کے اعتبار سے بھی، اور دیگر کچھ احکام کے اعتبار سے بھی جو ہے وہ بتلایا گیا کہ ان سے جو ہے وہ مسح کی مدت ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں تھی، کنڈیشنز تھی کہ جن کا ہونا ضروری ہے، اور یہ کچھ چیزیں مطلب نلیفائی کے اعتبار سے بتلائی گئی کہ جو مسح کو ختم کرنے والی ہے۔ تو یہ بھی تمام چیزیں ہیں۔ اب آخر میں جو ہے وہ موزے کے یعنی لیدر ساکس کے پراپرلی لیدر ساکس کس طرح کے ہو، اس کے بھی کچھ شرائط بیان کیے جا رہے ہیں، اور اس کے اعتبار سے جو ہے وہ کچھ اس کی قسمیں، اور کچھ جو ہے وہ اس کے مطلب کچھ قسمیں اور کچھ ٹائپس اس کے جو ہے وہ بیان کیے جاتے ہیں، کس کس ٹائپس کے جو ہے وہ ساکس ہوتے ہیں، اور ان میں سے کس ٹائپ کے جو ساکس ہوگے تو اس پر جو ہے مسح کرنا صحیح ہوگا، تو ان کو جو ہے بیان کیا جاتا ہے۔ جس میں نمبر 1 یہ ہے کہ موزے جو یعنی ساکس جو ہے وہ چمڑے کے ہو، چمڑے کے موزے جن کو خفین کہا جاتا ہے، ان پر مسح کرنا بالاجماع جائز ہے، جو لیدر ساکس ہے اور جن کے اندر تمام کنڈیشنز پائی جاتی ہو، جو تمام کے تمام کنڈیشنز ہمارے سامنے آئی، وہ تمام کے تمام کنڈیشنز اگر اس کے اندر پائی جا رہی ہے، تو ایسی صورت میں جو اس پر مسح کرنا کیا ہوگا، صحیح ہوگا۔ اہل سنت والجماعت کی جو ہے وہ خصوصیت ہے، اور بالاجماع اس پر مسح کرنا جو ہے وہ جائز ہے۔ دوسرے نمبر پر موزے کی ٹائپ اور ایک قسم بیان کر رہے ہیں کہ وہ موزے جو چمڑے کے تو نہیں ہیں، لیکن ان میں موٹے ہونے کی بنا پر اوصاف چمڑے کے ہی پائے جاتے ہیں، ان پر مسح کے جواز میں فقہا کا اختلاف ہے۔ یعنی ایسے ٹائپ کے موزے، ایسے ٹائپ کے ساکس کے جو لیدر تو نہیں ہے، اس کے اندر چمڑا نہیں ہے، لیکن ایسے مطلب موٹے ہیں، یعنی اس میں تھکنیس بھی ہے، اور وہ تمام مطلب کنڈیشنز بھی پائی جا رہی ہے کہ جو اوپر جو چیزیں بیان کی گئی وہ تمام کے تمام کنڈیشنز بھی جو ہے وہ مطلب اس کے اندر پائی جا رہی، تو ایسی صورت میں اس پر مسح کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا، اس بارے میں جو ہے فقہاء کرام کے درمیان اختلاف ہے۔ تو اس بارے میں ہم یہاں پر جو اس کی تفصیل میں جانا نہیں چاہتے، ہم جو ہے وہ اپنے اعتبار سے مسائل معلوم کریں، اور مسائل معلوم کر کر اس پر عمل کرنے کی فکر اور کوشش کرے، اپنے خواہشات سے یا کہ اپنے دل کی مطلب مرضی سے یا منمانی کر کے کسی بھی طرح کے مطلب مسئلے میں اجتہاد کر کے اس پر عمل کرنا، یہ نہایت ہی مطلب خطرناک ہمارے لیے ثابت ہو سکتا ہے دنیا و آخرت کے اعتبار سے۔ تو اس طرح کا جو ہے وہ رویہ اختیار نہ کرتے ہوئے ہم بہتر سمجھے کہ ہم مسائل کو معلوم کریں، اور صحیح طور پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی فکر اور کوشش کریں۔ اور تیسری جو ٹائپ اور جو تیسری جو قسم ہے، جو عام طور پر ریگولر کنڈیشنز کے اندر جو ساکس پہنے جاتے ہیں، یعنی وہ موزے کہ جو مطلب بالکل جن کے اندر تھکنیس نہیں ہوتا، اور وہ باریک موزے جو مطلب جو لیدر کے بھی نہیں ہوتے،
اور ان میں جو ہے وہ تمام کنڈیشنز بھی جو ہے پائی نہیں جاتی، یعنی جیسے آج کل جو کاٹن کے جو سوتی ہے یا نائلون کے ہے یا ایک کے اون کی ہے نا وول کے ہے، تو اس طرح کے جو موزے ہیں ان کے بارے میں اجماع کے ساتھ مطلب یہ بات ثابت ہے، اس کے بارے میں جو اجماع ہے کہ ان پر مسح کرنا جائز نہیں ہے۔ آج کل جو جوتے کے اندر ساکس لوگ پہنتے ہیں جو کپڑے کے ہوتے ہیں، پھر وہ کپڑا چاہے کاٹن ہو چاہے وول ہو چاہے نائلون ہو، تو اس طرح کے جو کپڑے کے جو ساکس ہوتے ہیں، چونکہ ان ساکس کے اندر جتنی کنڈیشنز ابھی بیان کی گئی وہ کنڈیشنز چونکہ اس کے اندر پائی نہیں جاتی، اس کے اندر موجود نہیں رہتی، اس وجہ سے ان کے اوپر مسح کرنا یہ بالاجماع جائز اور درست صحیح نہیں ہے۔ اس پر مسح کرنے سے بچنا چاہیے۔ اگر آپ کو مسح کرنا ہے تو ایسی صورت میں اس کے جو کنڈیشنز ہیں ان تمام کنڈیشنز کو سامنے رکھ کر، ان کے مسائل کو احکامات کو سامنے رکھ کر ہی مسح کرنا چاہیے۔ اب اس لیے نہیں ہے صحیح کہ ظاہر بات ہے کہ اس میں مطلب وہ تمام کنڈیشنز پائی نہیں جاتی، اس میں مطلب پانی اندر جائے، مطلب پانی اندر نہیں پہنچنا چاہیے، ہم نے کنڈیشن دیکھی کہ پانی اندر نہیں پہنچنا چاہیے، اتنا اس کا تھکنیس ہو کہ پانی اندر، لیکن یہ جو کپڑے کے جو ساکس ہوتے ہیں اس سے جو پانی اندر پہنچ جاتا ہے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ اس پر مطلب پیروں پر مطلب کبھی ٹکنے کا مسئلہ ہوتا ہے، یا ہے کہ جو مطلب لمٹ واکنگ جو لمٹ بتلائی گئی ہے 5.5 کلومیٹر، اس اعتبار سے بھی ممکن ہے کہ کبھی اس کے اندر کوئی دقت اور دشواری آ جائے، یا دوسری بھی بہت ساری باتیں ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو کنڈیشنز جو ہے وہ کاٹن ساکس کے اندر یا وول یا نائلون ہے، جو کپڑے کے جو ساکس ہے، پھر کپڑے کی کوئی بھی قسم ہو، چاہے وہ کاٹن ہو چاہے وول ہو چاہے نائلون ہو، تو ان چیزوں مطلب اس طرح کے اس ٹائپ کے ساکس کے اوپر مسح کرنا یہ جو ہے وضو کے اندر کافی اور صحیح نہیں ہوگا۔ اگر ہم نے یہ ساکس پہنے ہیں، اس طرح کے ساکس اس ٹائپس کے اگر ساکس ہم نے پہنے ہیں، تو وضو میں یہ ضروری ہوگا کہ ہم ان ساکس کو اتارے، ان موزوں کو نکالے، اور مکمل جس طرح وضو میں پیروں کو دھونا ہے، دونوں پاؤں کو پانی سے دھونا ہے، اس طرح کا یہ عمل ہم کرے، تو ایسی صورت میں ہمارا وضو صحیح ہوگا، ہماری طہارت صحیح ہوگی، کامل ہوگی۔ ادروائز جو ہے وہ ہماری طہارت ناقص رہے گی، اور طہارت ناقص ہونے کی وجہ سے ہماری نمازوں کا بھی مسئلہ ہو جائیں گا، ہماری نمازیں بھی صحیح نہیں ہوگی۔ اس لیے اس باتوں کی مطلب ان باتوں کو دھیان میں رکھے، اور ان پر جو ہے وہ ہمارا ہر ہمیشہ دھیان رہے۔ اور اس طرح کے مطلب جو ہے وہ لوگ، کسی کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ موزے پر مسح کر رہا ہے، تو اس کو دیکھ کر ہم بھی اس کو جائز سمجھ لیں اور ہم بھی اس کو صحیح سمجھ لیں، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نے جو کنڈیشنز دیکھی ہے، کتنی کنڈیشنز ہے، کتنی چیزیں، ان تمام چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ ادروائز کسی کا دیکھ کر یا کسی کا سن کر ہم کپڑے کے موزے پر مسح کریں تو یہ ہمارے لیے کافی نہیں ہوگا، ہمارے لیے صحیح نہیں ہوگا، ہماری طہارت نامکمل رہیں گی، جس کی وجہ سے ہماری نمازیں بھی صحیح نہیں ہوں گی، ہماری دیگر عبادت بھی صحیح نہیں ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔